अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहू वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदहू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज मैं आपके सामने मुख्तसर से वक्त में कब्रों के मुतल्लिक़ जो बिदात और जो खिलाफ शरा रसूमात और उनकी वजह से जो शिरको बिदात के दरवाज़े खुलते जा रहे हैं, उस पर तंबीह करना चाहता हूँ और शरीयत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के अंदर कब्र बनाने का तरीक़ा और कब्र के मुतल्लिक़ जो भी इस्लाम के अंदर आदाब हैं वो आपके सामने सही हदीस की रोशनी में इंशाअल्लाह नकल करना चाहता हूँ। वक़्त के इख्तिसार के पेश नज़र चंद एक हदीसों पर इत्तफ़ाक़ करेंगे। सबसे पहली हदीस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक के मुतल्लिक़ के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक जो है वो किस तरह थी। सैयदना जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं, काला अन्ना नबिय्या उलिहिदा लहु लहदन व नसबा अलैहि लबना नस्बन वरफ़ा कब्रहु मिनल अर्द नहवा मिन शिब्र। सैयदना जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो कब्र थी वो लाद वाली थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र पर कच्ची जो है वो ईंटें लगाई गई और ज़मीन से तकरीबन एक बलिश्त या बलिश्त के बराबर जो है वो ज़मीन से ऊंची थी और ऊँट की कुहान नमा जो है ये कब्र की बनावट होनी चाहिए। सुफियान तमार फरमाते हैं कि राई तो कब्र नबी व कब्र अबी बकर व उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा मुसन्नमन, कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर और उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा की कब्रें देखी, वो ऊँट की कुहान नुमा थी। इस हदीस को इमाम बहकी ने और इब्न अबी शैबा ने और अबी नईम ने मुस्तखरज में रिवायत किया है। यानी कब्र ज़मीन से एक बलिश्त ऊंची हो और ऊँट की कुहान के जो है कुहान नुमा, और जो मट्टी कब्र से निकले वही उस पर डाल दी जाए, उससे ज़्यादा मट्टी न डाली जाए, क्योंकि ज़्यादा मट्टी डालने से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। इस हदीस के रावी भी सैयदना जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, नहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन युजस्ससल कब्र व अन युक़अद अलैहि व अन युबना अलैहि और युज़ाद अलैहि और युक्तब अलैहि। फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इस चीज़ से मना फरमाया कि कब्र को पक्का किया जाए, चूना काज किया जाए या प्लस्तर किया जाए या इस पर बैठा जाए या इस पर कोई किसी किस्म की इमारत बनाई जाए, कुबा बनाया जाए, चारदीवारी बनाई जाए, कोई कमरा बनाया जाए, और युज़ाद अलैहि या उस पर जायद मट्टी डाली जाए, और युक्तब अलैहि या उस पर कोई किसी किस्म की किताबत की जाए, यानी उसका नाम लिखा जाए, उसको शहीद या गाजी लिखा जाए, उसके अलकाब लिखे जाए, कोई भी पहचान लिख कर कब्र पर न की जाए। जिन पांच चीज़ों से हदीस में मना किया गया, कब्र को पक्का करने से, उस पर बैठने से, उस पर इमारत बनाने से, उस पर जायद मट्टी डालने से और उस पर लिखने से। इस हदीस के सारे अल्फाज जो भी आए हैं ये 5 चीज़ें सही हदीस से साबित हैं। जिन मुहद्दिसीन ने इस हदीस को अपनी किताबों में नकल किया है, इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह ताला ने अपनी सही में, इमाम अबू दाऊद ने अपनी सुनन में, इमाम निसाई ने इसको अपनी सुनन में, और इमाम तिरमिज़ी ने भी अपनी जामिया में, और इमाम हाकम ने मुस्तदरक में इस रवायत को सही का, इमाम बैकी ने सुनन कुबरा में, और इमाम अहमद ने मुस्नद इमाम अहमद इब्न हम्बल के अंदर इस हदीस को इमाम अहमद ने रवायत किया है और ये हदीस सही है। और इमाम इब्न हज़म रहमतुल्लाह ताला अपनी किताब मोहल्ला में ये नकल करते हैं, वला यहिल्लु अन युबना कब्र, ये हलाल नहीं है, ये जायज़ नहीं है कि कब्र पर कोई किसी किस्म की इमारत बनाई जाए, वला अन युजस्ससा, और ना उस पर जो है चूना काज किया जाए, वला युज़ाद अला तुराबिही शैउन, और ना उस पर जायद मट्टी डाली जाए। हाँ, और इसी तरह इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला की शिगिरत इमाम मोहम्मद बिन हसन शैबानी रहमतुल्लाह ताला इमाम अबू हनीफा से नकल करते हैं। किताबुल आसार के अंदर इमाम मोहम्मद बिन हसन शैबानी फरमाते हैं कि हमने ये बात इमाम अबू हनीफा से अखज़ की है कि इमाम अबू हनीफा इस चीज़ को नापसंद करते थे, ये कि कब्र को जो है वो पक्का किया जाए
یا قبر کو مسجد بنایا جائے یا اس پر کوئی علم وغیرہ لگایا جائے یا اس پر لکھا جائے، اور ہاں اگر پانی اس پر ڈال دیا جائے، پانی چھڑک دیا جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ یہ امام ابو حنیفہ کا قول امام محمد نے نقل کیا ہے کتاب الاثار میں۔ یعنی امام ابو حنیفہ کے نزدیک بھی جو قبر ہے وہ ایک بلشت اونچی ہونی چاہیے اور اونٹ کی کوہان نما ہونی چاہیے۔ ہاں علامت کے طور پر قبر کے سر کی طرف ایک پتھر اگر رکھ دیا جائے تو یہ سنت ہے، صرف اس سے قبر کی پہچان ہوگی کہ اس کی بے ادبی نہ ہو، اس پر کوئی چلے نہ، پتھر نہ اتنا چھوٹا ہو اور نہ اتنا بڑا ہو۔ علامت کے طور پر قبر کے سر کی طرف اگر پتھر رکھ دیا جائے تو یہ جائز ہے، یہ سنت ہے۔ ان ساری باتوں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے، اور یہ یہودیوں کی صفت بتلایا ہے، یعنی کہ قبروں کو پکا کرنا اور قبروں پر کتابت کرنا اور قبروں پر بیٹھ جانا، یہ جو سارے کام ہیں یہ یہودیوں والے ہیں، اور یہودی اس طرح کرتے تھے۔ بلکہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی آخری عمر میں ایک عظیم و شان وصیت فرمائی اس امت کو۔ سید عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری وقت میں یہ بات فرمائی، یہ جو حدیث ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، اللہم لا تجعل قبری وثنا یعبد، اے اللہ میری قبر کو بت نہ بنانا کہ لوگ اس کی پوجا کریں۔ قبر کی جب پوجا کی جائے تو وہ بت کے حکم میں ہوگی، چاہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر ہی کیوں نہ ہو۔ وثن اس بت کو کہتے ہیں جو انسانی شکل پر ہو، چاہے بت ہو چاہے قبر ہو۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی وضاحت فرما دی۔ یہ جو لوگ کہتے ہیں کہ ہم قبروں کے پاس جاتے ہیں اور یہ کرتے ہیں تو یہ بت نہیں ہے، یہ اللہ کے ولی ہیں۔ اللہ کے ولی ہوں یا نبی ہوں، قبروں پر جب وہی کام کریں گے جو مشرک بتوں پر کرتے تھے تو وہ قبر بھی کیا ہوگی، اس پر بھی بت پرستی ہوگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود وضاحت فرمائی، اور اس حدیث کو امام مالک نے موطا میں روایت کیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہم لا تجعل قبری وثنا یعبد، اللہ میری قبر کو بت نہ بنانا کہ اس کی پوجا کی جائے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعا کو اللہ رب العزت نے قبول فرمایا، اور آج تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر اس چیز سے محفوظ ہے کہ کوئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کو چومے، اس پر سجدہ کرے، اس پر نظر و نیاز چڑھائے، یہ ساری باتیں شرک ہیں، اور اللہ رب العزت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کو اس بات سے محفوظ فرمایا۔ بلکہ اس باب میں آخری حدیث نقل کر دیتا ہوں، جس حدیث کے راوی جو ہیں وہ سیدنا علی بن ابی طالب ہیں رضی اللہ تعالی عنہ، اور ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ سے سید علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ سے روایت کرنے والے ابی حیاج الاسدی ہیں، فرماتے ہیں قال علی بن ابی طالب، مجھے علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا الا ابعثک علی ما بعثنی علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا میں آپ کو اس کام کی طرف نہ بھیجوں جس کام کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بھیجا تھا؟ اللہ تدع تمثالا وفی روایت صورتا، کہ نہ چھوڑو کوئی صورت فی بیت الا تمستہ، کسی گھر کے اندر کوئی صورت نہ چھوڑو، کوئی مورت یا صورت اس کو مٹا دو، ولا قبرا مشرفا الا سویتہ، اور کوئی اونچی قبر، یہاں پکی قبر کی بات نہیں ہے، اونچی قبر کی بات ہے، کہ اونچی بھی قبر اگر حد سے زیادہ ہو، ایک بلش سے اگر زیادہ قبر اونچی ہو تو اس کو بھی گرا دینا سنت ہے۔ یہ جو قبروں کے مجاور ہیں یہ قبریں پکی بنا رہے ہیں، قبروں پر گنبد بنا رہے ہیں، قبروں پر آستانے بنا رہے ہیں، اور لوگوں کو شرک و بدعت کی طرف دعوت دے رہے ہیں۔ یہ کام نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے امت کو اس کام سے منع فرمایا، اور سید عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری وقت میں بھی امت کو اس کام سے ڈرا رہے تھے، اس لیے تو فرما رہے تھے کہ اللہم لا تجعل قبری وثنا، کہ میری قبر کو بت، تاکہ میری امت ڈر جائے اور وہ کام نہ کرے جو یہودیوں اور عیسائیوں نے اپنے نبیوں کی قبروں پر کیا تھا۔ اور اسی طرح قبروں کو گرانا یہ صحابہ کی سنت ہے،
اور قبروں کو محفوظ کرنا یہ یہودیوں اور عیسائیوں کی سنت ہے. قبروں کو محفوظ کرنے میں غلب کرنا. ویسے قبروں کی توہین نہیں کرنی چاہیے, بے ادبی نہیں کرنی چاہیے. مقابر المسلمین کا جو احترام ہے وہ اپنی جگہ پر, لیکن اس میں غلب کرنا یہ یہودیوں اور عیسائیوں کا کام ہے. اور سیدنا علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بھیجا تھا اور اسی کام کے لیے بھیج رہے ہیں ابو حیاج اسدی کو کہ جاؤ اور جا کر دیکھو کہ کوئی صورت وغیرہ نظر آئے تو اس کو مٹا دو. ولا قبرا مشرفا, اور کوئی اونچی قبر زمین سے زیادہ اونچی ہو الا سویتہ, اس کو زمین کے برابر کر, اور برابر اتنی ہونی چاہیے کہ صرف پہچانی جائے. وما علینا الا البلاغ المبین.